دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم ریویو کریں گے پلمونال سرپ کا۔ تو پلمونال سرپ کا استعمال مختلف قسم کی کھانسی کے لیے کیا جاتا ہے۔ آج ہم یہ بیان کریں گے کہ پلمونال سرپ کو آپ کس طرح کی کھانسی میں استعمال کر سکتے ہیں، پلمونال سرپ کے کیا کیا فوائد ہیں اور کیا کیا نقصانات ہیں، اور اس کی ڈوز کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ایک گزارش ہے کہ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ چلو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ نام ہے اس کا پلمونال سرپ۔ اس میں بہت سارے اجزاء یعنی بہت سارے فارمولے شامل ہیں، جس کی وجہ سے کافی اچھا سرپ ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے استعمال کی کہ کس کنڈیشن میں اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سرپ میں اینٹی الرجک دوا بھی شامل ہیں، جس کی وجہ سے آپ اسے خشک کھانسی میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ پلمونال سرپ کا استعمال پروڈکٹیو کف یعنی بلغمی کھانسی میں بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں مختلف قسم کے ایکسپیکٹورنٹ شامل ہوتے ہیں جن کا کام ہوتا ہے بلغم کو خارج کرنا۔ اور آپ اس کا استعمال اسٹمیٹک کف یعنی دمے والی کھانسی میں بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں برونکو ڈائلیٹر دوا بھی شامل ہے جو کہ آپ کو دمے سے ریلیف دے گا۔ اس کے علاوہ اور بھی مختلف قسم کی کھانسی میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پر اگر اسموکنگ کی وجہ سے مختلف قسم کی کھانسی آئے تو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی مختلف کنڈیشن میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، جس طرح کہ چھینکیں آنا یا ناک کا بند ہونا یا گلے میں خراش ہونا، آنکھوں سے پانی بہنا اور ہلکی ہلکی کھانسی آنا۔ اس کے علاوہ سینے کی جکڑن میں بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، اب چلتے ہیں پلمونال سرپ کے سائیڈ ایفیکٹ کی طرف۔ اس کے نقصانات میں نیند کا آنا، سر کا بھاری ہونا، الٹی یا متلی کی کیفیت ہونا۔ اب بات کرتے ہیں اس کی ڈوز کی۔ یہ 2 سال کے بچوں میں 1 یا آدھا چمچ کا استعمال نیم گرم پانی کے ساتھ مکس کر کے بھی کر سکتے ہیں، دن میں 4 مرتبہ۔ اسی طرح بڑوں میں اس کا استعمال 2 چمچ دن میں 4 مرتبہ نیم گرم پانی کے ساتھ مکس کر کے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔